शैतान जो है ना वो इंसानों का दुश्मन है। ये नबियों से पहले पैदा हुआ है, किसको कैसे वरगलाना वो जानता है। उसने नबियों पर भी मेहनत की, वो हमारी भी नब्ज दबा देता है। किसी के ब्लड प्रेशर के नाम की, किसी के शुगर के नाम की, किसी के घुटनों के नाम की, किसी की कमर के नाम की, किसी के बीवी के नाम की, किसी के दुकान के नाम की। कौन किससे डरता है, उससे उसको डराओ। शैतान का एक काम है डराना। तो हमारे सालाना चिल्ले छुड़वा देते हैं, माहाना 3 दिन छुड़वा देता है। क्यों? ये एक जिम्मेदार अगर खड़ा हो गया तो 15 आदमी उसके साथ खड़े होंगे। तो क्या करो, इसी को बिठा दो। ये जिम्मेदार सालाना खुरूज करेगा तो उसके साथ एक जमात बन जाएगी। तो क्या करो कि उसको बिठा दो ताकि न रहे बांस, अरे बोलो भाई, न रहे बांस और न बजे बांस। हमें क्या करना है कि बांस लाएंगे, बांसुड़ी बनाएंगे और पूरी दुनिया में बांसुड़ी बजाएंगे। अरे भाई बजाओगे? कौन कौन पूरी दुनिया में बांसुड़ी बजाएगा? मौलाना उमर साहब फरमाते थे मरते मरते करना है। अरे बोलो भाई, और करते करते मरना है। हुजूर रोजाना घर वालियों को 2 मरतबा टाइम देते थे। कितनी मरतबा? कितनी मरतबा? अल्लाह के नबी अलैहि सलाम सारी नफली इबादत घर में करते थे। इशराक की नमाज हुजूर मस्जिद में पढ़ते थे, फजर से लेकर इशराक तक मस्जिद में होते थे। इशराक के बाद सारी घरवालियों की खबर पूछते थे खड़े खड़े, कैसी हो कैसी हो कैसी हो कैसी हो। फिर उस घर में चले जाते थे जहां हुजूर ने रात गुजारी है, वहां होते थे। एक तो रोजाना सुबह में सबकी खैरियत पूछते थे, सबको टाइम देते थे। फिर रोजाना असर के बाद उस घर में जाकर हुजूर बैठ जाते थे जिस घर में रात गुजारनी है। सारी घरवालियां उस घर में आती थी और हुजूर के साथ बातें होती थी। हमने मौलाना जुबैर साहब को देखा, हमारे इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह रोजाना असर के बाद घर में जाते थे। तो उस वक्त तो समझ में नहीं आता था कि असर बाद क्यों जाते हैं। जब किताबों में पढ़ा तब पता चला कि हुजूर भी असर बाद घर में जाते थे। रोजाना सारी घरवालियां आकर बैठती थी, वरना उस घरवाली का नंबर तो 11 दिन बाद लगना है, तो 11 दिन तक छुट्टी। रोजाना 2 मरतबा खैरियत पूछते थे। तकाजे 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 में घर थोड़ी भूल जाने का होता है, वरना घर में आग लग जाएगी। हुजूर इमामुल अंबिया है, इन सब के साथ अपने घर में ये चीज। साहबा फरमाते हमने आधा दीन अम्मी जान से सीखा है, अच्छे रवैये घरों में रखना और बच्चों को भी अच्छे रवैयों से लेना। अगर ये रवैये घर में जिंदा हो गए फिर उनको अल्लाह के रास्ते का खुरूज असर करेगा, घर की तालीम असर करेगी। इसके साथ अल्लाह के रास्ते का खुरूज करवाएं। जिस तरह हम मर्दों की फिक्र खुरूज से बदली है, एक औरत के साथ हमारी 10 मजलिसें ज़हन साजी की करो वो एक तरफ, और एक मरतबा का 3 दिन का खुरूज एक तरफ। आप तजर्बा करके देख लें, एक मरतबा समझाया, 2 बार समझाया, 3 बार समझाया, 10 मरतबा समझा, और उस खातून के एक मरतबा से रोजे लग गए तो एक से रोजे जो उसकी फिक्र बदलते हैं हमारी 10 मजलिस नहीं बदलती। इसलिए मौका ब मौका मस्तूरात के साथ हमारा खुरूज हो, हम एहतिमाम से अपना इसका एहतिमाम करें। जब बच्चे छोटे हैं तो उनकी तालीम का निजाम करें, बड़े हो जाए तो उनको तबलीग समझाएं, तो इससे घर महफूज होगा। अल्लाह हमसे हमारी दीनदारी पूछेंगे और दूसरे नंबर पर अल्लाह हमसे हमारे बीवी बच्चे हमारे मातहत है उसका पूछेंगे, और तीसरा खत्मे नबूवत की बरकत से हमें अल्लाह ने पूरी दुनिया का जिम्मेदार बनाया है। यूं फरमाया तुम में से कोई आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं होगा जब तक अपने भाई के लिए वो चीज पसंद न करें जो अपने लिए पसंद करते हैं। तो हम सबके खैरखा बने, इस दुनिया से इंसानों को कमा कर जाएं। मैंने शुरू में जिक्र किया ना, जैसे उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु को उनकी बहन ने कमाया, कैसी जोरदार कमाई हो गई। इस जमाने में आप देखो, इस जमाने में कैसे कैसे जियाले लोगों ने कमाए। हम लोग एक मरतबा यहाँ से जा रहे थे, हमारे मुल्क हिंदुस्तान सहारनपुर जा रहे थे, बाई रोड जा रहे थे। फिर वहां से हमको हमारे सूबे में जाना था, मैं गुजरात से ताल्लुक रखता हूँ, तो हमको वहां जाना था। तो रास्ते में हरियाणा पड़ता है, वहाँ हाजी साहब का गाँव आया, वहां से हम गुजरे। उस गाँव का नाम है गुमथला। कौन सा गाँव? तो मैंने पूछा यहाँ कितने मुसलमानों के मकान है? का 9 मकान है। कितने मकान? वो कैसा आदमी होगा जो इस 9 मकान वाली बस्ती से हाजी साहब को उठाकर ले आया। जो उठाकर लाया वो उसको तो कोई जानता भी नहीं, लेकिन जिसको उठाया गया उसको पूरी दुनिया जानती है। उस बंदे ने हजारों इंसानों को अल्लाह का पैगाम सुनाया। तो वो हजारों इंसानों नहीं करोड़ों इंसानों को सुनाया। वो सारा पैगाम हाजी साहब को जैसे नामा अमल में जाएगा तो देखना यह है कि हाजी साहब को कौन कमा कर लाया था, कौन कमा कर लाया था। जैसे हुजूर हज़रत उमर को उनकी बहन कमा कर लाई, तो बहन नहीं कर सकी जो उमर ने किया है, तो हाजी साहब को कमा कर लाने वाला शायद इतना नहीं कर सका जो हाजी साहब ने किया है। आपके यहाँ मौलाना जमशेद साहब थे
جن کو مولانا مسیح اللہ صاحب نے بھیجا تھا، میں نے بھی ذکر کیا. ہمارے وہاں دیوبند، ہم دیوبند پڑھتے تھے تو دیوبند کے پاس میں ایک بستی ہے مظفر نگر، اس کا ایک گاؤں ہے بھینسانی، وہاں کے وہ تھے. تو وہ بھینسانی کو بھی لوگ نہیں جانتے، اور مولانا جمشید صاحب کو کس نے تشکیل کی وہ بھی نہیں جانتے. لیکن مولانا جمشید صاحب نے پوری دنیا کو اللہ کا پیغام سنایا. تو مولانا جمشید صاحب کو ملے گا تو کیا اس کو نہیں ملے گا جو ان کو کما کر لایا ہے. مولانا عمر صاحب فرماتے تھے ہم انسانوں کو کما کر اس دنیا سے جائیں، ہمارے نامہ اعمال میں بھی اللہ کرے ایسے ہیرے آ جائیں جو حاجی صاحب جیسے ہوں. اللہ نے یہ دروازہ بند نہیں کیا ہے، وہ کھلا ہوا ہے. کمانے والے چاہیے، اس لیے ہر مہینے اپنے 3 دن کی جماعت بنا کر جائیں. یہ جتنا مجمع بیٹھا ہے، آپ کی کارگزاریاں ہوئی، آپ کو رہبری کی باتیں ہوئی، ہم اپنی استعداد دیکھیں. اتنا بڑا مجمع، ہر ساتھی، مولانا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے ہر ساتھی اپنے ساتھ مہینے میں 3 دن کی جماعت بنا کر جائیں. 3 دن ایک ساتھ پرانے نہ چلے جائیں، ہر ذمہ دار اپنے ساتھ 3 دن کی جماعت بنائیں. اور یہ بہت آسان ہے، بہت آسان ہے. اگر جتنے ذمہ دار ہیں اتنی جماعتیں اگر بننا شروع ہو جائے گی، نیا نیا خون ہمیں ملے گا، نیا نیا مجمع تبلیغ میں آئے گا. تو ہم انسانوں کو کمانے کی لالچ بنائیں، اور ہم یہ نہ سوچیں کہ میں تو چاہتا ہوں لیکن ہمارے وہاں سے جماعت نہیں بنتی ہے. جماعت بنانے کا کام بہت آسان ہے. ہمارے ایک بزرگ تھے سعید صاحب بھوپالی، ایک بزرگ وہ تھے سعید صاحب جو مولانا الیاس صاحب کے ساتھیوں میں سے تھے، ایک وہ تھے جو مولانا انعام یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کے. ہم نے بھی ان کو دیکھا، وہ یہ مقامی کام کا مذاکرہ کرتے کرتے کہتے تھے کہ اتنا آسان ہے یہ کام کہ اگر کوئی آدمی یہ چاہے کہ مجھے کرنا ہے، ایک آدمی اگر مسجد میں، وہ بھی پوری مسجد وار جماعت بنا سکتا ہے، وہ جماعت بنا سکتا ہے. پھر بات سمجھاتے سمجھاتے کہتے تھے کہ اچھا بھائی بتاؤ، ایک مسجد میں ایک ہی آدمی ہے، اس نے طے کیا کہ مجھے بنانا ہے. آپ مجھے بتاؤ کہ ایک آدمی سے کوئی ملنے کے لیے جائے تو اس کو کتنا وقت چاہیے؟ ایک ملاقات کے لیے کتنا ٹائم چاہیے؟ جی بھائی بتاؤ، ذرا زور سے بولو. جی 15 منٹ، آدھا گھنٹہ. چلو کوئی 15 منٹ کہہ رہا ہے، کوئی آدھا گھنٹہ، اپنے آدھا گھنٹہ گنو. ایک ملاقات میں آدھا گھنٹہ چاہیے. اب ایک آدمی ایک اکیلا مسجد میں ہے، اس نے یہ سوچا کہ مجھے اکیلے کو محنت کرنی ہے. اب روزانہ 2.5 گھنٹے اس نے فارغ کرنا شروع کیا. آدھے گھنٹے میں ایک آدمی کی ملاقات، تو 2.5 گھنٹے میں کتنے آدمی ہو گئے؟ ارے بولو بھائی، 5 آدمی. ٹھیک ہے، اس کے پاس 27 دن ہے، اس کو 3 دن 28ویں دن جانا ہے. ایک دن میں 5 تو 10 دن میں کتنے؟ 50. دوسرے 10 دن میں 50 اور تیسرے 7 دن میں 35. اگر ایک آدمی روزانہ پابندی سے ایک آدھے گھنٹے میں ایک ملاقات کرے تو روزانہ کی 5، تو 27 دن میں اکیلا 135 کی ملاقات کر سکتا ہے. اب آپ سے میں پوچھتا ہوں کہ جس آدمی نے پورے مہینے میں 135 ملاقاتیں کی ہو، اب 28ویں دن اس کو 3 دن جانا ہے، تو اس کو 135 میں سے 10 آدمی اس کے ساتھ نہیں مل جائیں گے؟ بھائی ذرا زور سے بتاؤ، نہیں مل جائیں گے؟ مل جائیں گے. ہر آدمی کی اپنی جماعت بنا سکتا ہے. اب یہ 3 دن جا کر آیا، اب وہی 3 آدمیوں کو جو 3 دن جا کر آئے 10-15 آدمیوں کے ساتھ، وہی اب اس کے ساتھ مسجد کی جماعت ہو گئی. تو مسجد وار جماعت بنانا آسان ہوا یا مشکل ہوا؟ ارے بولو بھائی، یہ آسان ہے کہ مشکل؟ کون کون کہتا ہے آسان ہے؟ ذرا ہاتھ اٹھاؤ. اکیلا آدمی کر سکتا ہے. اگر اتنا بڑا مجمع ہر مہینے اپنی 3 دن کی جماعت بنائے، ایک دم ہماری 3 دن کا ریشو اوپر جائے. ہر اس کو ذہنوں میں لینا ہے. ابھی ہماری 3 دن کی جماعت، ایک مسجد میں 5 ذمہ دار ہیں اور 2 جماعتیں جا رہی ہے. ایک مسجد میں 10 4 مہینے والے ہیں اور 2 جماعتیں جا رہی ہے. ہر ذمہ دار کے ساتھ جماعت جائے. حضرت فرماتے تھے ہر ذمہ دار اپنے ساتھ جماعت جائے. ہمارے وہاں پہلے جوڑ ہوتے تھے، تو ایک مرتبہ یورپ کا جوڑ تھا. یورپ کے جوڑ میں ایک مسجد والوں نے کارگزاری سنائی کہ ہماری 4 جماعتیں جاری ہے مہینے کے 3 دن کی. حضرات نے یہ مذاکرہ کیا. مولانا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ بات فرماتے تھے ہر ذمہ دار اپنے ساتھ ایک معاون لے اور اپنے ساتھ جماعت بنائے. تو وہ فرانس کے لوگ تھے، یورپ میں فرانس کے لوگوں نے ان سے انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ ہم یہ نیت کر کے جاتے ہیں جتنے ذمہ دار اتنی جماعتیں بنیں. 1.5 سال کے بعد حضرات کا وہاں جانا ہوا. ہم لوگ بھی اس کے بعد وہاں گئے تو اس مسجد نے سنایا کہ اب ہماری مسجد کی 22 جماعتیں مہینے کی جا رہی ہے. ہم حیران ہو گئے، کیسے 22 جا رہی ہے؟ انہوں نے سنایا کہ جب حضرات نے ہم کو یہ بات کہی کہ ہر مسجد والے یہ دیکھیں کہ آپ کی مسجد کی استعداد کتنی ہے، تو ہم نے بھی آ کر جائزہ لیا. تو ہمارے وہاں مکان پھیلے ہوئے تھے، اس میں جو وقت لگائے ہوئے ساتھی تھے ان کو دیکھا تو 28 ساتھی ہمارے پاس ایسے ہیں جو جماعت لے کر جا سکتے ہیں. تو سب کی ہم نے ترتیبیں بنائی. بھائی تم اپنی جماعت کا ہفتہ طے کرو، تم اپنی جماعت کا دن طے کرو، اور ان کی جوڑیاں طے کر دی. اور ہر جوڑی نے جماعت بنانا شروع کر دی جیسے ابھی میں نے ذکر کیا اس طرح. تو الحمدللہ 28 میں سے اب ہماری 22 جماعتیں اپنی جوڑیاں بنا کر جا رہی. یہ قابو میں آ گیا. اگر اتنا بڑا مجمع
یہاں سے یہ فکریں لے کر جائے تو ہم ہر سال ہر مہینے ہمارے نامہ اعمال میں نئے نئے لوگ آئیں گے. پھر سالانہ موقع پر ہم اپنا سالانہ چلہ لگائیں. اگر اتنا بڑا مجمع اپنا سالانہ چلہ لگائے تو کتنی جماعت ایک دم ترقی کرے گی. اور اللہ اگر ہمت دے تو ہم انسانوں کو کمانے کے لیے اللہ توفیق دے ہر سال 4 مہینے لگاؤ. مشکل بات نہیں ہے. ہمارے وہاں بھی ایک حاجی صاحب کا انتقال ہوا 4 مہینے میں ہی تھے. 54 مرتبہ انہوں نے 4 مہینے لگائے. 54 مرتبہ. ہمارے وہاں تو کثرت سے آواز لگتی ہے ہر سال 4 مہینے کی. تو 54 مرتبہ انہوں نے 4 مہینے. اور 4 مہینے کے دوران میں شب جمعہ میں رات میں انتقال ہوا. انسانوں کو کما کر جانا ہے. مولانا عمر صاحب فرماتے تھے دنیا سے لوگ چیزیں کماتے ہیں, ہم انسانوں کو کمائیں. خروج کے موقع پر جم کر ہمارا خروج ہو. مقام اکثر موقع ہمارا وقت جو لگے گا وہ مقام پر لگے گا. مقام میں بھی انسانوں کو کمائیں. انسانوں کو کمانے کے لیے اللہ نے موقع ہم کو دیا ہے. ہماری جو مقامی محنت کی شکل ہے اس میں ماحول بھی بنے گا اور لوگ ہمارے نامہ اعمال میں آتے چلے جائیں گے. اگر ہمارے مقام پر ماحول نہیں بنا تو اس مقام پر ہم بھی نہیں ٹک پائیں گے. ماحول کا اثر موسم کی طرح ہے. ماحول کا اثر موسم. گرمی کا موسم ہے سب کو گرمی لگ رہی ہے, ٹھنڈی کا موسم ہے سب کو ٹھنڈی لگے گی. تو اگر ماحول مقام پر نہیں ہے ہم چاہے کتنے بھی پرانے ہم نہیں ٹک پائیں گے. ماحول کا اثر سب پر ہو. دیکھو نا اللہ قرآن میں فرماتے ہیں سب سے پہلا ہم نے دنیا میں جو گھر بنایا وہ بیت اللہ بنایا. بیت اللہ کیا ہے کہ وہ بیت اللہ ہدایت کا مرکز ہے. ہدایت کا مرکز. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی. وہ ہدایت کا مرکز ہے. ہمارے نبی کے آنے سے ایک لمبا زمانے تک وہاں کوئی محنت والا نہیں آیا تو وہاں لوگ بت پرست بن گئے. مگر وہ بت پرست, ان کی بت پرستی نے اتنا اثر کیا کہ بت پرستی بڑھتے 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 اتنی بڑی کہ بیت اللہ جو ہدایت کا مرکز تھا وہ بھی بت پرستی سے بچ نہیں سکی. جب بیت اللہ نہیں بچ سکتا تو میرا اور آپ کا گھر بچ جائے گا. ہماری اور آپ کے گھر اور ہمارے آپ کے محلے بچ جائیں گے. اس ماحول کو بنانے کے لیے محلے کی فضا ہے کہ اس کی فضا کے لیے ہم مسجد کی فکریں ہر گھر میں پہنچا دیں. ہمارے میاں جی محراب رحمۃ اللہ علیہ تھے مولانا الیاس صاحب کے ساتھیوں میں سے. وہ فرماتے تھے کہ تمہاری جو فکریں ہیں ہر گھر میں پہنچاؤ تو وہ محلے والے تمہاری فکروں میں شریک ہوں گے. ہماری فکریں ہی گھروں میں نہیں پہنچی اور ہم یہ تمنا کریں کہ محلے والے ہماری فکروں میں شریک ہو جائیں تو ہو جائیں گے. تو ان فکروں کو لے کر محلوں میں پھرنا ہے. میاں جی محراب فرماتے تھے کہ ایسی محنت کا نظام بناؤ کہ تمہاری مسجد کے اطراف کے 100% مکان ہر 15 دن پر پوری ملاقاتیں ہو جانی چاہیے کہ یہ محلے میں ہمارے رہتا ہے, وہ دنیا بھر کی باتیں روز سنتا ہے. کم سے کم 15 دن میں ایک مرتبہ تو اللہ رسول کی کچھ بات وہ سنے. اگر 15 دن میں بھی ہم نے اللہ رسول کی اس کو بات نہیں سنائی, آخرت کی بات نہیں سنائی, تو دوسری باتیں اس نے سنی ہیں, پھر وہی باتیں محلے میں پھیلے گی. تو ایسا ایک تو نظام بنے کہ ہماری مسجد کی جماعت ہدف بنائے. ہمارے اتنے مکان ہیں, ان مکانوں کو 15 دن میں وصول کر لینا ہے. 15 دن میں ہمیں 100% تک پہنچنا ہے. اور یہ فرماتے تھے کہ کوشش یہ کرو کہ مکانوں میں ملاقاتوں میں جاؤ, گھروں میں بیٹھ کر گھر میں بات کرو. کیوں گھر میں بیٹھ کر بات کرو؟ کہ گھر میں بیٹھ کر اس لیے بات کرو کہ ہم اپنی فکروں میں گھر کے سارے افراد کو شریک کرنا چاہتے ہیں. اب اس گھر میں ابا ہیں, 3 بیٹے ہیں, 4 بیٹے ہیں, 3 لڑکیاں ہیں, ماں والدہ ہے. اب آپ نے ان کے پاس سے دکان پر ملاقات کر لی, کھیت میں ملاقات کر لی, فیکٹری میں ملاقات کر لی. گھر میں 10 آدمی ہیں. اب آپ نے آپ کی فکروں میں کتنوں کو شریک کیا؟ ارے بولو بھائی کتنوں کو شریک کیا؟ 9 ایک طرف ہے اور ایک آدمی ایک طرف ہے. جب وہ گھر میں جائے گا تو 9 ایک طرف ہے, وہ غالب رہیں گے یا ایک ہے وہ غالب رہے گا؟ ارے بولو بھائی 9 غالب رہیں گے. ہم اپنی فکروں میں سب کو شریک کرنا چاہتے ہیں. تو حضرات یہ فرماتے ہیں کہ گھروں میں بیٹھ کر بات کریں. ہم جس کی ملاقات میں جائیں ان سے کہیں بھائی ہم آپ سے گھر میں بیٹھ کر بات کرنا چاہتے ہیں. پھر حضرت فرماتے تھے 6 نمبر کے دائرے میں بات کرو, 6 نمبر کے دائرے میں, اور ذرا زور سے بولو. زور سے بولنے سے کیا ہوگا؟ جتنے مرد ہیں وہ تو تمہارے سامنے آ جائیں گے تو سب تمہاری بات سنیں گے. لیکن تم جب ذرا زور سے بولو گے نا تو تمہاری آواز گھر کی عورتوں تک بھی پہنچے گی. کیوں پہنچے گی؟ کہ عورتوں کی ایک عادت ہے. کیا عادت ہے؟ کہ اگر گھر میں کوئی باہر کا آدمی آیا ہے تو وہ کسی بھی کونے میں کام کرتی ہوگی, اس کو یہ فکر ہوگی کہ کون آیا ہے, کیا باتیں کر رہا ہے. وہ کھڑے کام کی ہوتی ہے. کون سے کام کی ہوتی ہے بولو بھائی؟ فوراً کام یہاں کر دے گی. حضرت فرما دیتے ذرا زور سے بولو تاکہ ان تک بھی بات پہنچے. پھر یہ فرما دیتے ہاں یہ نہ کہو کہ بھائی تم اپنی مستورات کو بھی بلا لو تاکہ وہ بھی سن لیں, یہ فتنے کی چیز ہے. یہ نہیں کہیں گے کہ تم اپنی مستورات کو بھی بلاؤ قریب تاکہ وہ پردے کے پیچھے سنیں, ایسا نہیں کہیں گے, یہ فتنے کی چیز ہے. مگر یوں فرما دیتے وہ خود ہی سنے گی,
کیونکہ وہ کھڑے کان کی ہوتی ہے، اس کے کان کھڑے ہو جائیں گے، وہ تمہاری بات سنے گی۔ اب تمہاری فکروں میں مرد بھی شریک ہو گئے اور اس گھر کی، ارے بولو بھائی، عورتیں بھی۔ پھر یہ فرماتے تھے کہ اگر اس تک ہماری بات نہیں بھی پہنچ رہی ہے آواز، تو عورتوں میں ایک دوسری عادت ہے۔ دوسری عادت کون سی ہے پتہ ہے؟ جب آپ لوگ گھر سے باہر بات کر کے نکلو گے، ان کو آواز نہیں پہنچی تو وہ کیا کرے گی؟ فوراً حاضر ہو جائے گی، کون لوگ تھے، کیوں آئے تھے، کیا کہہ رہے تھے۔ اب یہ سارے گھر کے مرد کہیں گے مسجد والے تھے، مسجد سے آئے تھے اور یہ کہہ رہے تھے، تو آپ کی بات پہنچ گئی، تو آپ نے پورے گھر کو آپ کے فکروں میں شریک کر دیا۔ ابھی ہماری مسجد کے اطراف میں 100% ملاقاتیں نہیں ہوتی۔ آپ ہر بیٹھا ہوا پورا مجمع تفقد کرے کہ ہماری مسجد کے اطراف میں کتنے مکان ہیں، ہم نے 100% ملاقاتیں کب کی تھی۔ جب ہماری ملاقاتیں نہیں ہوئی، وہ ہماری فکروں میں شریک نہیں ہوئے، تو ہمارے محلے کا ماحول کیسے بنے گا؟ وہ گھر والے ہمارا تعاون کیسے کریں گے؟ اس لیے مقام پر ہمارا مضبوط ملاقاتوں کا نظام، تو انشاءاللہ ایک عمومی ماحول بنے گا۔ پھر جیسے مدینے کا ماحول بنا کہ غلط کو گھسنے کی جگہ باقی نہیں رہے گی۔ منافق ٹھہر نہیں پا رہا تھا مدینے میں، منافق کو اپنے آپ کو چھپانے کے لیے مسجد میں آنا پڑتا تھا، وہ بھی مصلیوں کے ساتھ کھڑا ہو جاتا تھا۔ غلط اپنے آپ کو چھپائے گا، اور اگر ہمارا ماحول نہیں بنا تو غلط ہمارے محلوں میں دندناتا ہوا پھرے گا، ہم کچھ نہیں کر سکیں گے۔ جیسے مکے میں دندناتا ہوا پھر رہا تھا، مدینے میں اس کو چھپنے کی جگہ نہیں ملی، ماحول بن گیا۔ مکے میں ماحول نہیں تھا تو اس نے بیت اللہ کو متاثر کیا، اور مدینے کے ماحول نے منافقین کو متاثر کیا۔ ہماری مقامی محنت کی شکل بنے گی مقامی محنت سے، اس لیے ہم اپنی مقامی شکلوں کو مضبوط بنائیں۔ ہمارا محلہ گشتوں کے ذریعے سے پورے محلے کی فکر ایک ہو جائے، دوسرے گشت کے ذریعے سے اطراف کے محلے، اور سیروزہ کے ذریعے سے ہمارے بنجر دیہات، دوسرا گشت ہمارے بنجر مسجدوں میں ہوں۔ اور بنجر مطلب ہم بنجر کہتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں اس کو؟ بنجر کہتے ہیں۔ ہمارا دوسرے گشت کے ذریعے سے بنجر مسجدیں، سیروزہ کے ذریعے سے بنجر دیہات، آپ ان میں جا کر دیکھو بیچاروں کے کیسے حالات۔ اکثر ہماری 3 دن کی جماعتیں آباد مسجدوں میں جا رہی ہیں، اکثر ہمارا دوسرا گشت آباد مسجدوں میں ہو رہا ہے۔ اگر ہم آباد مسجدوں میں جائیں گے تو ان غرابات کی کون فکر کرے گا؟ یہ جتنے دیہاتوں والے ہیں نا، ان میں 2 کمزوریاں ہیں، دونوں کمزوریاں ایسی ہے کہ جو آدمی کو کفر تک لے جاتی ہے۔ ایک جہالت ہے، جہالت، اللہ سے جاہل، نبی سے جاہل، دین سے جاہل، پھر جو پڑھائے گا ایسا پڑھ لیں گے۔ تو ایک دیہات والوں میں جہالت ہے، اور دوسرا دیہات والوں میں غریبی ہے۔ کتابوں میں آتا ہے غریبی کفر تک لے جاتی ہے، کاد الفقر ان یکون کفرا، تھوڑے سے پیسوں میں بک جائیں گے۔ آپ دنیا میں جاؤ، جن ملکوں میں ارتداد آیا ہے، ان کی غریبی اور ان کی جہالت نے ان کو مرتد کر دیا۔ ہم اپنے دیہاتوں میں جائیں، یہ قابل رحم مجمع ہے، تھوڑے سا تھک لیں، کل قیامت کے دن اللہ کے نبی علیہ السلام کے جھنڈے کے نیچے جگہ مل جائے گی، ان کے ہاتھ سے جام کوثر مل جائے گا۔ انصاری صحابہ سے حضور نے فرمایا محنت میں لگے رہنا، اور کل قیامت کے دن میرے پاس آ کر حوض کوثر پر اس کا بدلہ لے لینا۔ ہم سب کا یہ جو عمل ہے وہ نصرت کا عمل ہے۔ اللہ نے ہم سے نصرت کا مطالبہ کیا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ۔ ہجرت کا دروازہ بند ہو گیا، فرض ہجرت اب نہیں ہوگی۔ جب مکہ فتح ہو گیا تو ہمارے نبی نے فرمایا لا ہجرت بعد اليوم، اب آج کے بعد کوئی فرض ہجرت نہیں، ولکن جہاد و نیت، لیکن نصرت کا دروازہ کھلا ہے، قیامت تک کھلا رہے گا۔ ہم سب یہ نصرت کی محنت میں لگے ہوئے ہیں، اور نصرت والوں کے لیے بڑے فضائل ہیں۔ حضور نے فرمایا اگر مہاجرین ایک طرف جائیں اور نصرت والے ایک طرف جائیں، میں نصرت والوں کے ساتھ جاؤں گا۔ حضور نے فرمایا مہاجرین میرے اوپر کا کپڑا ہے، نصرت والے میرے اندر کا کپڑا ہے، میرے سے جسم سے لگے ہوئے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو نصرت والے بنائیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا انصاری صحابہ سے کل قیامت کے دن تمہارا بدلہ میں کوثر پر دوں۔ مولانا اسلام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھائی خالی جنت میں جانے کا مسئلہ نہیں ہے، جنت میں تو اگلی امتیں بھی جانے والی ہے، اور مغفرت تو انشاءاللہ ہو ہی جائے گی، مگر ہم تو اپنے نبی کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، ہم اپنے نبی کے ساتھ جانا چاہتے ہیں۔ مسئلہ خالی جنت میں جانے کا نہیں، ہم تو ہمارے نبی کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، ان کے جھنڈے کے نیچے جانا چاہتے ہیں۔ جب ان کے نبی کا کام کیا جائے گا تو ان کے جھنڈے کے نیچے جگہ مل جائے گی۔ اس لیے یہ تھوڑی سی زندگی اللہ نے دی ہے، اس کو سستی میں نہ گزاریں۔ یہ جوڑ جو ہمارے ہوتے ہیں وہ تازہ دم ہونے کے لیے ہوتے ہیں، آپ کو کوئی واعظ نصیحت کے لیے نہیں کرتے، آپ تو خود واعظ نصیحت کرنے والے لوگ ہو۔ یہ یاد دلانے کے لیے ہے کہ ہم اس جوڑوں سے دوبارہ تازہ دم ہو کر جائیں۔ اگر مقامی محنت میں ہماری سستی ہوئی ہے وہ سستی دور ہو جائے، خروج میں سستی ہوئی ہے، شیطان ہمارا دشمن ہے، وہ ہماری نبض دبا دیتا ہے۔
शैतान जो है ना वो इंसानों का दुश्मन है। ये नबियों से पहले पैदा हुआ है, किसको कैसे बरगलाना वो जानता है। उसने नबियों पर भी मेहनत की, वो हमारी भी नब्ज दबा देता है। किसी के ब्लड प्रेशर के नाम की, किसी के शुगर के नाम की, किसी के घुटनों के नाम की, किसी की कमर के नाम की, किसी के बीवी के नाम की, किसी के दुकान के नाम की। कौन किससे डरता है उससे उसको डराओ। शैतान का एक काम है डराना। तो हमारे सालाना चिल्ले छुड़वा देते हैं, माहाना 3 दिन छुड़वा देता है। क्यों? ये एक जिम्मेदार अगर खड़ा हो गया तो 15 आदमी उसके साथ खड़े होंगे। तो क्या करो, इसी को बिठा दो। ये जिम्मेदार सालाना खुरूज करेगा तो उसके साथ एक जमात बन जाएगी। तो क्या करो कि उसको बिठा दो ताकि न रहे बांस, अरे बोलो भाई, न रहे बांस और न बजे बांस। हमें क्या करना है कि बांस लाएंगे, बांसुड़ी बनाएंगे और पूरी दुनिया में बांसुड़ी बजाएंगे। अरे भाई बजाओगे? कौन कौन पूरी दुनिया में बांसुड़ी बजाएगा? मौलाना उमर साहब फरमाते थे मरते मरते करना है। अरे बोलो भाई, और करते करते मरना है। कौन कौन ऐसे नियत करता है? तो कौन नियत करता है शैतान का लुकमा नहीं बनूंगा? कौन कौन नियत करता है उसका लुकमा नहीं बनेंगे? खुरूज का मौका आएगा, हर जिम्मेदार सालाना और माहाना अपनी जमात बनाकर जाएगा। लटक नहीं जाएंगे, सारे पुराने एक साथ नहीं जाएंगे, बैठ नहीं जाएंगे, शैतान का निवाला नहीं बनेंगे। माहाना के मौके पर माहाना में जाएंगे और सालाना के मौके पर अल्लाह हिम्मत दे हर साल 4 महीने जाएंगे। भाई हर साल जाओगे। और मकाम के मौके पर एहतिमाम से रोजाना मुलाकातों का निजाम ऐसा बनाएंगे कि 100% मकानों तक जल्दी जल्दी पहुंचेंगे, हर 15 दिन में पहुंचेंगे। और पहले गश्त दूसरे गश्त के जरिए से फिजा बनाएंगे, देहात वालों की फिक्र करेंगे। इंशाअल्लाह हमारे नामा यमाल में एक बहुत बड़ा इंसानों का मजमुआ जमा हो जाएगा। जब अल्लाह के दरबार में जाएंगे, ओहो, आपके झंडे के नीचे आपके पीछे एक बहुत बड़ा टोला का टोला होगा। ये कौन है आपके पीछे? कि ये वो है जिनके पीछे हमारी गश्तें हुई है, हमारी मुलाकातें हुई है, जिनके लिए जान मारी है। तो जैसे एक जमात आएगी ऐसे, ये हमारा सारा का सारा मजमा एक काफलों के साथ हाजिर होगा। सब नियत करते हो भाई? कौन कौन नियत करता है? सुस्ती दूर कर देंगे, कमजोरी दूर करेंगे और इंशाअल्लाह मौत तक लगे रहेंगे। अल्लाह मौत तक लगाए रखे, इसके लिए इसकी कदर करेंगे, खुद भी दीन की फिक्र करेंगे, अपने आप को दीनदार बनाएंगे। ईमानियात, इबादत, मुआमलात, मुआशरत और अखलाकियात, ये सबको अच्छा करते हुए अपने वक्त पर खुरूज करेंगे और खुरूज को भी अच्छा बनाएंगे। गलत को घुसने नहीं देंगे, गलत को घुसने नहीं देंगे। मौलाना इलियास साहब के मलफूजात में है कि तुम अल्लाह के रास्ते में कैसा खुरूज करो, एक ऐसी दुनिया बनाओ कि तुम हो और तुम्हारा अल्लाह हो, तुम हो और तुम्हारा। इस दिल को अल्लाह के गैर से खाली करके जाना है अल्लाह के रास्ते में। इस दिल में अल्लाह का गैर खाली करो। पहले जमातों में जाते थे तो यूं कहते थे भाई तुम घर में खत लिखो, कहाँ हो, कर्जदारी लिखो, मगर घर से जवाब आए उसका एड्रेस ना लिखो। क्यों? अगर तुम एड्रेस लिखोगे तो घर से जवाब आएगा, वो जवाब तुम पढ़ोगे तो तुम्हारी यकसुई खत्म हो जाएगी। इतना एहतियात करवाते थे। अब तो हमारे पास मोबाइल आ गया, इन मोबाइलों ने हमारा सत्यानाश कर दिया, हमारी पूरी यकसुई खत्म कर दी। यकसुई तो खत्म कर दी बल्कि हमारे खुरूज को गंदा कर दिया। हम मोबाइल में गंदी चीजें देखने के आदी हो गए। हम अल्लाह के रास्ते में भी उनसे नहीं बच पाते हैं, तो अल्लाह के रास्ते में हमसे गुनाह होते हैं। तो जिस जगह की नेकी बढ़ी उस जगह का गुनाह भी बढ़ा। हम मस्जिद में रहकर अल्लाह की नाफरमानी करते हैं और जब अल्लाह के रास्ते में गुनाह होंगे तो बचाए बनने के बिगड़ कर लौट कर आता है। और अमलों की नाकदरी जितनी मोबाइलों से होती है इतनी और किसी से नहीं। एक आदमी तिलावत कर रहा है बहुत अच्छे से और फोन की घंटी बजी, तो अक्सर मजमा क्या करता है, तिलावत करता रहता है या फोन उठाता है? तो उसने तिलावत की कदर की या तिलावत की नाकदरी की? एक आदमी तस्बीह पढ़ रहा है बहुत मगन से और फोन की घंटी बजी, तो वो क्या करता है, तस्बीह पढ़ता रहता है या फोन उठाता है? एक आदमी तालीम में बैठा है और फोन की घंटी बजी, तो तालीम में बैठा रहता है या फोन लेकर बाहर कोने में जाता है? गश्तों में गया हुआ है, अल्लाह से मांग कर गया है और बीच में फोन आ गया तो फोन उठा लेता है। तो उसने गश्त की कदर की, गश्त की नाकदरी की। अक्सर हमारे मोबाइलों ने हमारे अमलों की हमसे नाकदरी करवाई। आपका क्या ख्याल है, अगर रोज नाकदरी होती रहेगी तो अमल की तौफीक मिलेगी या अमल सल्ब हो जाएगा? हमारे मोबाइलों ने हमारे दिन की ताकत भी खत्म कर दी, रात की ताकत भी। रात देर तक मोबाइल देखते देखते आदमी सोता है, तहज्जुद गई, तहज्जुद में उठना खत्म हो गया। अल्लाह पहले आसमान पर आकर कहते हैं है कोई मांगने वाला, है कोई तौबा चाहने वाला, और ये रात देर से सोया है,
गुनाह करते करते सोया है, गलत चीजें देखते देखते सोया है, तो अल्लाह कैसे तौफीक दे देगा। इसलिए सब नियत करो कि इंशाल्लाह खुरूज में मोबाइल लेकर नहीं जाएंगे। कौन कौन नियत करता है? अपने खुरूज को पाक साफ रखेंगे। इतना अच्छा खुरूज किया और उसमें गंदगी ला ली, तो ऐसा है जैसे बिरयानी बनाई और कुत्ते ने मुंह मार दिया। बिरयानी बनाई और कुत्ते ने जमजम रखा हुआ है और पेशाब के कतरे डाल दिए। तो हम अपने खुरूज को गंदा नहीं करेंगे, मोबाइल घर में छोड़ कर जाएंगे और एहतिमाम से मकाम के जमाने में मकामी मेहनत करेंगे और खुरूज के जमाने में हर महीने 3 दिन अपनी जमात बनाएंगे, सालाना खुरूज करेंगे। मकाम पर 100% तक हमारी बात पहुंचे उसके लिए मुलाकातों का निजाम मजबूत बनाएंगे और हर जिम्मेदार अपनी जमात बनाकर खुद जाएंगे। कौन कौन नियत करता है खुद की जमात बनाएंगे और हर साल 4 महीने लगाएंगे और दुआओं का एहतिमाम करना है। मौलाना इलियास साहब फरमाते थे, मखलूक पर 1 गुना मेहनत करो, अल्लाह पर 10 गुना मेहनत करो। अल्लाह पर कितनी गुना बोलो भाई? तो नियत करो कि इंशाल्लाह हम भी दुआ के मिकदार को बढ़ा देंगे। ये सब चीजें अल्लाह के सामने कोई चीज नहीं। दुआ को मोमिन का हथियार कहा गया। क्या कहा गया बोलो? हथियार से आने वाली मुसीबतों का मुकाबला किया जाता है। हमारे पास सारे हालात के तोड़ के लिए दुआ है। दुआ सिलाहुल मोमिन, वो दुआ हथियार हमने छोड़ दिया। वक्त निकाल कर दुआएं मांगे, खासकर आखिर रात में मांगे। तो सब नियत करो जल्दी सोएंगे और जल्दी उठेंगे। सब नियत करते हो और दुआओं का एहतिमाम। हम उठते हैं आखिर में 2 रकात तहज्जुद पढ़ के सो जाते हैं। अक्सर हुजूर अलैहिस्सलाम 8 रकातें तहज्जुद में पढ़ते थे। कितनी रकातें बोलो भाई? अक्सर। और जो पांव मुबारक पर वरम आने के वाकयात हैं वो दिन की फर्ज नमाजों के नहीं है, रात की तहज्जुद के वाकयात हैं। फर्ज नमाजें तो हुजूर मजमे की रियायत के साथ पढ़ाते थे, छोटी छोटी सूरतें पढ़ते थे, मगर रात में इतना लंबा लंबा क़याम करते थे कि पैर मुबारक पर भरम आ जाता था। हम 2 रकात पढ़ते हैं, इन्ना अतीना कुल अल्लाह में पूरा करके सो जाते हैं। एक मजमा उठता ही नहीं, जो उठता है वो मुख्तसर पढ़ता है। इसलिए नियत करो कि अच्छा वक्त निकाल कर उठेंगे, अच्छी लंबी लंबी नमाजें पढ़ेंगे और अल्लाह से आहोजारी करके अल्लाह से फैसले करवाएंगे। हाजी साहब कहते थे अल्लाह से फैसले करवाओ। ये चीजें आपने हमसे ज्यादा सुनी है, हाजी साहब के जुमले। हम तो आते थे तब सुनते थे, क्या कहते थे? अल्लाह से क्या करवाओ बोलो? फैसले करवाओ। तो वो फैसले करवाने वाला बनना है। नियत करते हो भाई? हमको वहां इब्राहिम साहब ने सुनाया मौलाना एहसान साहब के वालिद साहब की बात, बाबू बशीर साहब वगैरह की। कहने लगे मशवरे में बैठे और कोई बात उलझी हुई हो और कल करने की हो तो यूं मन से बोलते थे। मन से क्या बोलते थे? कोई बात नहीं, अभी तो हमारे पास एक रात है ना। क्या मतलब इसका? फैसला करवा देंगे अल्लाह से, यूं मन भर के बोलते थे। तो मौलाना भी जो सुनाते थे तो हमें भी हलावत आती थी, ऐसे नकल करने में भी मजा आता था। वो नकल करते थे कि यूं कहते थे अभी तो हमारे पास एक रात है ना। कोई बात नहीं, अल्लाह मियाँ से कह देंगे। किससे कह देंगे बोलो भाई? अल्लाह मियाँ से। मांगो उसी से जो दे खुशी से, कहे ना किसी से। दुनिया के लोग तो चाय की प्याली पिलाते हैं तो 10 आदमियों के बीच में पूछते हैं मौलाना साहब चाय अच्छी थी ना। वो समझा रहे हैं, सबको सुना रहे हैं मैंने मौलाना साहब को चाय पिलाई है। अल्लाह तो देकर किसी को कहता भी नहीं है, तो उससे हम नहीं कहते। तो सब नियत करो अब कि अल्लाह के सामने मंगते बन जाएंगे। किसके सामने बोलो भाई? अल्लाह के सामने मंगते बन जाएंगे। मंगते अल्लाह के सामने दर के भिखारी बन जाएंगे। मांगोगे इंशाअल्लाह। मौलाना इलियास साहब फरमाते थे अल्लाह पर 10 गुना मेहनत करो। तो कौन कौन मेहनत दुआ मांगने की दुआ बढ़ाएंगे? अल्लाह तौफीक दे। और हर साल 4 महीने जाएंगे। अरे भाई कितना जाओगे? कम से कम हर साल 4 महीने। कौन कौन जाएगा हर साल? जो सच्चा होगा अल्लाह उसको सच्चा कर बताएगा। खड़े होकर अल्लाह को अपने इरादे बताओ। खड़े होकर अल्लाह को अपने इरादे बताओ। हर साल कितना जाएंगे? और अकेले जाएंगे या जमात बनाकर जाएंगे? पुरानों के साथ लटक तो नहीं जाएंगे। तो फिर क्या करेंगे? हर साथी नए साथियों को लेकर अपने साथ जमात बनाएंगे और अपनी मस्जिद में मकाम पर ऐसी मेहनत का निजाम बनाएंगे कि 100% मस्जिद के लोगों को मेहनत के निजाम से जोड़ दें। हर 15 दिन में 100% मुलाकातें कर लेंगे। कर लोगे? कौन कौन करेगा? हाथ उठाओ। अच्छा बैठ जाओ, अच्छा बैठ जाओ, सब बैठ जाओ। हाँ भाई बैठ जाओ। आपके नाम में नहीं लिख सकता, आप अपने हलकों में और मस्जिदों में लिखवाना। हमारे जो जोड़ होते हैं ना वो आपको वाज नसीहत के लिए नहीं, दोबारा ताज़ा दम होकर यहाँ से हम जाएं इसके लिए, नीयतों की तशदीद करके। क्योंकि दुनिया गफलत की जगह है, तो यहाँ गफलत हो जाती है, सुस्ती हो जाती है, तो यहाँ की सुस्ती दूर करके जाना है। हदीस में आता है एक छोटा सा जुमला,
ایک مولانا صاحب تھے, ان کا سال پورا ہو رہا تھا. میں حضرت مولانا ابراہیم صاحب کے پاس ان کو لے کر گیا کہ مولانا ان کا سال پورا ہو رہا ہے, کچھ نصیحت فرما دیجئے. تو مولانا نے کہا ایک نصیحت آپ کو سناتا ہوں, واپسی والوں کو. آپ بھی تو واپسی والے ہیں نا, تو کیا لے کر جانا ہے وہ سنا کر میں بھی جاتا ہوں, آپ بھی جاؤ, ٹھیک ہے, میری بھی چھٹی آپ کی بھی چھٹی. تو مولانا صاحب کے پاس میں لے کر گیا تو مولانا نے کہا میں بھی نظام الدین میں جب تھا تو میں وقت لگا رہا تھا, تو میں واپس ہو رہا تھا, میرے ساتھ ایک مولانا صاحب تھے برطانیہ کے, مولانا یعقوب صاحب قاسمی. تو ہم مولانا یوسف صاحب کے پاس گئے کہ حضرت ہماری واپسی ہو رہی ہے تو ہمیں کچھ نصیحت کر دیجئے. تو حضرت اپنے دروازے پر کھڑے تھے چوکھٹ پر یوں, اور کھڑے کھڑے کہا اچھا واپس جا رہے ہو, تو کھڑے کھڑے چھوٹا سا جملہ سنایا, کہا اس سے چھوٹا ذخیرہ حدیث میں تم کو کوئی حدیث بھی نہیں ملے گی. اور پھر وہ حدیث سنائی, قفلتن کا غزوتن, قفلتن کا غزوتن, واپسی ایسے کرو جیسے اللہ کے راستے میں جا رہے. کیا مطلب اس کا؟ ایک آدمی اللہ کے راستے میں جاتا ہے 4 مہینے 7 مہینے سال, ٹھیک ہے, تو وہ اللہ کے راستے میں جاتا ہے تو کام کرتا رہتا ہے, پھر اس میں کھانا بھی کھاتا ہے. تو کوئی جا کر پوچھے ہو بھائی تم یہاں کھانا کھانے آئے ہو, تو کیا کہے گا؟ ہاں بھائی ہم تو جماعت میں آئے ہیں. حالانکہ وہ کیا کر رہا ہے ابھی, مگر وہ کہہ رہا ہے نہیں میں کھانے نہیں آیا ہوں, میں کیوں آیا ہوں. ایک آدمی جماعت میں نکلا ہے اور سو گیا, تو کوئی آیا بستی والا, او بھائی تم سونے آئے ہو, تو کیا کہے گا وہ؟ نہ بھائی ہم تو جماعت میں آیا ہے. ایک آدمی کپڑے دھو رہا ہے, کسی نے آ کر کہا بھائی تم کپڑے دھونے آئے ہو, تو کیا کہے گا؟ نہ بھائی میں جماعت میں آیا ہوں. تو ساری ضرورتیں اپنی پوری کرتا ہے مگر سب کو کہتا ہے میں جماعت میں آیا ہوں. ساری ضرورتیں پوری کی. حضرت صحابہ شادی کی ضرورت بھی سفر میں کرتے تھے, رخصتی بھی سفر میں ہوتی تھی, مگر یوں کہتے تھے ہم جہاد میں آئے ہوئے ہیں, اللہ کے راستے میں آئے ہوئے ہیں. تو حضرت نے فرمایا واپسی ایسے کرو جیسے تم اللہ کے راستے میں جا رہے ہو. دکان پر بھی جائیں گے, بیوی بچوں میں بھی جائیں گے, کاروبار میں بھی جائیں گے, مگر ہم اللہ کے راستے میں ہیں. جس طرح اللہ کے راستے میں رہنے والا اپنے سارے کام کرتا ہے مگر یہ کہتا ہے میں اللہ کے راستے میں ہوں, ایسے ہم گھر میں رہنے کے زمانے میں ہمارے دل دماغ پر یہ سوار ہو کہ میں کہاں ہوں, بولو بھائی اللہ کے راستے میں ہوں. بیوی بچوں کے پاس بھی جانا ہے, کاروبار میں بھی جانا ہے, مگر طبیعتوں میں یہ سوار رہا میں اللہ کے راستے میں ہوں, تو ہمارا اجر بھی روز بڑھتا جائے گا اور کام میں جی لگے گا. تو ہماری بھی واپسی ایسے ہو جیسے اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں. ایسا نہیں کہ آج پورا ہو گیا 3 دن کا جوڑا, اب چھٹی, اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. آج کا سبق سنا دیا, چھٹی نہیں, آگے کا سبق پڑھو. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق, کیا مطلب آج کا سبق آپ نے سنا دیا تو چھٹی نہ, بھائی آگے کا سبق باقی ہے وہ شروع کرو. تو جو یہاں سبق حضرات کو دینا تھا دے دیا, اب اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق, اب آگے کا ابھی لے کر یہاں سے جانا ہے. تو قفلتن کا غزوتن, اب واپسی ایسے ہوگی جیسے اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ہم بھی آپ سے دعاؤں کی گزارش کرتے ہیں.